وعلیکم وعلیکم السلام. السلام سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو آج ہم دیکھتے ہیں مختلف چیزیں. ایک تو ہفتے کے دن. سب سے پہلے شروع کرتے ہیں منڈے سے. منڈے سوموار یا پیروار جس کو اسی طرح، تو اس کے لیے آتا ہے سندروار. سندر جس طرح چندر ہوتا ہے تو اسی سے ملتا جلتا سندروار. یہ ہے چندر وار. تو اس میں سی اے لکھا ہے، بہتر ہے سی ایچ. چندر وار. چندر وار. یہ جو وار ہے گویا کہ ڈے کے لیے یوز ہوتا ہے. چندر وار. اسی طرح منگل. منگل کے لیے بوں وار. بوں بوں نون گنہ کے ساتھ. نون گنہ کو جب ملا کے لکھا جاتا ہے تو ایک چھوٹی سی حرکت الٹا کر کے جو کہ نون گنہ کی علامت ہوتی ہے لکھی جاتی ہے. پرانا اردو اگر آپ نے دیکھا ہوگا اس میں کبھی کبھی گاؤں کو اس طرح لکھتے تھے، اس طرح نون کے اوپر اس طرح نشان لگاتے تھے، اس کو پڑھتے تھے گاؤں. ٹھیک ویسے ہی یہاں ہے بوموار. بوموار. اور ویڈنسڈے اردو میں ہے بدھوار، تو اس میں ہے بودوار. بود جن کو بود کہتے ہیں تو وہی سے بودوار. بودوار. چندروار، بوموار، بودوار. جمعرات. جمعرات کے لیے بریسوار. بریس بے رے یہ سین. بریسوار. بی آر ای ایس. بریسوار. جمعہ. جمعہ کے لیے جمعہ ہی کا لفظ استعمال ہوتا ہے، بغیر این کے انہوں نے لکھا ہے. تو جمعہ اس طرح بھی لکھتے ہیں اور این کے ساتھ بھی لکھتے ہیں. تو جمعہ گنجائش ہے، اس طرح بھی لکھا جا سکتا ہے. سیٹرڈے. سیٹرڈے کے لیے بٹ وار. بٹ بی اے ٹی ای. بٹ اردو میں بیٹے اور حمزہ. بٹ وار. اور اتوار کے لیے آتھ. آتھ حمزہ الف اور تھ. وار. وار ہر ایک کے ساتھ جوڑنا ہے. تو چندروار، بوموار، بودوار، بریسوار، جمعہ، بٹوار، آتھوار. ٹھیک دوبارہ سنیے. چندروار، بوموار، بودوار، بریسوار، جمعہ، بٹوار اور آتھوار. اس کو ہم دوسرا جو شیٹ ہے اس کے ساتھ ملا کر کے سمجھ سکتے ہیں. وہ ہے
ये टुडे, टुडे के लिए आज, और यहाँ इस्तेमाल होता है आज, यानी जीम के बदले जे आ गया, आज माने टुडे। ठीक। और कल, आने वाला कल, उसको कहते हैं सुबस या पगह। कल एक वर्ड आया था पगह, आज, और कल के लिए सुबस और पगह। यस्टरडे, तो रात, रात की जगह रात, रात। कभी कभी उर्दू में भी हम रात इस्तेमाल करते हैं, रात, लेकिन यहाँ थ के साथ रात, रात माने यस्टरडे। और रात से एक दिन पहले, यानी यस्टरडे से एक दिन पहले, वन डे बिफोर यस्टरडे, परसों, गुजरा हुआ कल, उसको कहते हैं ओत्र, ओत्र, ओत। अगर अलग अलग लिखेंगे तो इस तरह ओत र, ओत र, ओत र। और आने वाले कल के बाद जो दिन होगा, डे आफ्टर टुमारो, यानी परसों, उसको कहते हैं कल कित, कल कित, कल कित। ठीक। अब वो जो डेज हैं, जो दिन हैं, उन दिनों को आप इसमें इस्तेमाल करते हैं। जो ये तारीखें हैं डेट के साथ, इनके साथ आप इसको यूज कर सकते हैं। जैसे आज छ चंद्रवार, आज छ चंद्रवार, आज छ चंद्रवार, टुडे इज मंडे। अब आप इसके साथ कोई भी दिन जोड़ सकते हैं। आज छ बोमवार, आज छ बुधवार, आज छ बृहस्पतिवार, आज छ जुम्मा, आज छ बटवार, आज छ आठवार। ठीक। इसी तरह सुबह, कल, सुबह छ जुमा, सुबह छ जुमा, सुबह छ जुमा, सुबह छ आठवार, सुबह छ चंद्रवार। ठीक। रात, यानी जो गुजरा हुआ कल, रात अस बुधवार, रात अस बुधवार, रात अस बृहस्पतिवार, रात ओस जुमा। देखिए जुमे के साथ ओस यूज हुआ, यानी जुमा मुजक्कर यूज होता है। ठीक। रात ओस जुमा, रात अस बटवार। बाकी दिन मुअन्नस इस्तेमाल होते हैं, इसलिए उनके साथ अस लगा। रात अस चंद्रवार, बोमवार, बुधवार, बृहस्पतिवार। ठीक। लेकिन जुमा, रात ओस जुमा। ठीक। कल कित छ आठवार, यानी का परसों इतवार है, कल कित छ आठवार। और जब जुमे की बारी आएगी तो वहां पर छु यूज करेंगे हम, क्योंकि मुजक्कर के लिए छु यूज होता है, तो इसमें छु यूज होगा। कल के छु जुमा, बाकी के लिए छु। कल के छु आठवार, कल के छु चंद्रवार, कल के छु बोमवार, कल के छु बुधवार। ठीक। इसी तरह जो परसों है, परसों के लिए ओत्र, ओत्र अस बृहस्पतिवार। और जब जुमा की बारी आएगी तो वही ओत्र ओस। ठीक। तो गोया कि गुजरे हुए के लिए ओस्त अस, ओस और अस। और आने वाले के लिए छ और छु, ये यूज करेंगे। इस तरीके से जो दिनों का मसला है ये बिल्कुल हल हो जाएगा। जो हफ्ते के 7 दिन है, उनको आप अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक। जी चलिए, कोई माइक ऑन कीजिए। और ये जो जुमले हैं यहाँ पर, इनको आप यूज़ कीजिए, लेकिन
دنوں کا نام بدل کر کے. جی میں کروں سر. جی سر یہ سینٹینس ہے کہ آج چھو برسوار ٹوڈے از آج تھرسڈے بریسوار. برسوار. ہاں اور بالکل. آج چھو جمعہ یا آج چھو سندروار. ہاں پھر آج صرف جمعے کے لیے چھو یوز کریں گے, بقیہ جی کے لیے چھ. اچھا ہاں ٹھیک ہے. اور سر راتس بٹوار. ہاں یسٹرڈے رات ٲس بٹوار بالکل. راتس بٹوار. yesterday was Wednesday. کل کچھ بدوار. ہاں کل کے چھ بودوار. کل کچھ بدوار. ہاں The day after tomorrow is Wednesday. ہاں بالکل. سر یہ کیا ورڈ ہے سر؟ اوترے. اوتر بالکل اوتر. اوترس جمعہ یا اوترس بوموار. اوتر اوس. ہاں اگر جمعہ لگائیں گے تو اوس. اوس. اوترس اوتر جمعہ. اوس جمعہ. جمعہ. ہاں جی. اور کوئی والنٹیئرلی؟ جی طلحہ صاحب. میں ہاں بتائیے. بودوار. ہاں ہاں صبح سے برسوار. ہاں روت چندروار. اور رات ٲس. رات چندروار. ہاں کالیکت اتوار. اور ہاں کل کے چھ آتوار. اوتر اوس جمعہ. اوس جمعہ. اگر جمعہ اوکے یوز کریں میں گے آئی تو سر. اوس. جی جی اوکے. آج سے بدھوار. ہاں صبح سے اتوار. رات ہاں بالکل. برسوار. ہاں رات برسوار. سر یہ کیا کالا کہتے ہیں؟ کٲلۍکٮ۪تھ کٲلۍکٮ۪تھ اچھا کل کے جمعہ. کٲلۍکٮ۪تھ کل کے تھے جمعہ. کٲلۍکٮ۪تھ چھُ. چھو جمعہ. ہاں اگر جمعہ یوز کریں گے تو چھو. کٲلۍکٮ۪تھ چھُ. کل کے چھو جمعہ. اترا ہاں اس اوترٕ. اس زندروار. ہاں اوترٕ ٲس ژندروار بالکل. ماشاء اللہ بہت اچھی کوشش. جی اور حماد صاحب. آج چھ جمعہ. ہاں آج چھُ جمعہ. آج چھ جمعہ. رات چھ ہاں اتوار. اوترٕ چھ رات چندروار. ٲس. نہ اوترٕ ٲس. اوترٕ ٲس اتوار. ہاں کل چھ چندروار. ہاں ژندروار بالکل. صبح سے بودوار. ہاں صبح سے بودوار. اور آج بالکل چھ برہسپار. بالکل بالکل ماشاء اللہ. جی سر اور ہاں کین آئی ٹرائی. آج چھو جی جی سندروار. بالکل. صبح چھو آج بونوار. آج چھ سندروار. چھُ نہیں. ہاں صبح چھ بونوار. اس کے ہاں بعد بوموار. رت چھو برسوار. رات ٲس. آج برسوار. اس ہاں کے بعد ڈے آفٹر ٹمارو یا بولیں. کٲلۍکٮ۪تھ. کالیکت چھک جمعہ. بس ہاں یہی کٲلۍکٮ۪تھ چھُ جمعہ بالکل. چھک جمعہ بس. اوترٕ ٲس بالکل. نیکسٹ اور کوئی. آج چھ بٹوار. ہاں
آج 6 بٹوار کل کیت 6 بوموار بالکل. اوتر اوس جمعہ اوتر اوس اوتر اوس جمعہ کل ہاں. کیت بوموار کٲلۍکٮ۪تھ چھُ بوموار. کل کیت چھ بوموار رات اوس آئے گا نا ہاں رات ٲس. رات اوس بٹوار جی. آپ کی اسکرین چلی گئی ہے میرے خیال سے. دیکھیے یہ میں نے چھوٹے بچوں کے سبق سے ایک صفحہ آپ کے سامنے لایا ہے جو چھوٹے بچوں کو پڑھایا جاتا ہے. یہاں انہوں نے عنوان لگایا ہے دوہن ہند ناو. دوہ کہتے ہیں ڈے کو, ٹھیک, اور ہند, ٹھیک. کل ہی آیا تھا سند اور ہند, سند اور ہند. دوہن ہند ناو یعنی دنوں کے نام. دوہن ہند ناو دنوں کے نام. ستن ست کہتے ہیں 7 کو. ستن دوہن ہند یعنی 7 دن کا. ستن دوہن ہند 7 دن کا. چھُ اکھ ہفتہ 7 دن کا ایک ہفتہ ہے. چھُ کا ترجمہ ہم کرتے ہیں ہے. مذکر کے لیے چھُ, مؤنث کے لیے چھ. ستن دوہن ہند چھُ اکھ ہفتہ 7 دن کا ہے ایک ہفتہ. پریتھ دوہس, پریتھ مانے ہر, ایوری ڈے. پریتھ دوہس چھُ پنن ناو. پنن مانے اپنا, پنن مول. اور اگر مول کہتے ہیں فادر کو, پنن مول. پنن بوئے بردر, ٹھیک. اور اگر عورت ہے تو پنن کور, اپنی بیٹی. پنن موج کہتے ہیں ماں کو, پنن موج, ٹھیک. تو یہ ورڈ ہمیں ان کا لسٹ بنا ہوا ہے. پریتھ دوہس چھُ پنن ناو. ہر دن کا اپنا اپنا نام ہے, ٹھیک. اب دیکھیں انہوں نے کس طرح لکھا ہے. چندروار, بوم, اس طرح بھی لکھتے ہیں بوم, اور یہ بھی لکھتے ہیں بوم, ٹھیک. بوموار اور بوموار. بودوار, بریسوار, جمعہ, بٹوار تو آتھوار. پھر چندروار چھ یواں کے معنی ہے آتی ہے. چندروار چھ یواں. آتھوار پت معنی بعد. پیر آتی ہے اتوار کے بعد. منڈے کمز آفٹر سنڈے. چندروار چھ یوان آتھوار پت. بوموار چھ یوان چندروار پت. بودوار چھ یوان بوموار پت. بریسوار چھ یوان بودوار پت. جمعہ چھُ یوان, دیکھیں انہوں نے بھی یوز کیا جمعہ چھُ, ٹھیک. جمعہ چھُ یوان بریسوار پت. بٹوار چھ یوان جمعہ پت. آتھوار چھ یوان بٹوار پت. آتھوار چھ آسان چھٹی, ٹھیک. تو اس طریقے سے چھوٹے بچوں کو کیا کیا گیا, مختلف جو نام ہیں وہ نام یاد کیے گئے. دیکھیں یہاں سوال جواب میں ایک لفظ آیا ہے برونہ معنی پہلے. وہاں آیا پت, یہاں آیا برونہ. جمعہ برونہ کس وار چھ یوان آسان. جمعہ برونہ
कुस वार छ आसान। जुमा से पहले कौन सा दिन होता है? वार दिन। जुमा ब्रोह, देखिए सवाल हम खुद बना सकते हैं। जुमा पत कुस वार छ आसान। जुमा पत, जुमा के बाद, और ब्रोह पहले। जुमा ब्रोह कुस वार छ आसान। बों वारी किम वारी, देखिए किम, किम माने कौन सी, किम, ठीक। कुस, कुस और किम, कुस माने कौन सा, और किम भी फिलहाल कौन से की माने में हम इसको ले लेते हैं, तो ये भी कौन से के माने में होता है। जुमा ब्रोह कुस वार छ आसान। बोमवार किम वार पत छ यवान। बोमवार मंगल, किम वार पत किस दिन बाद, ठीक। तो जो किम है ये किस का बदल बन गया, और कुस ये कौन का बदल बन गया, ठीक। हाँ, बोमवार, बोमवार किम वार पत छ यवान। मंगल किस दिन के बाद आती है? हफ्ते किन, हफ्ते किन, हफ्ते के, तो किन इसका तर्जमा हो गया के। हफ्ते किन दोहन हंद नाव वन्यू। हफ्ते किन दोहन हंद नाव वन्यू। हफ्ते किन दोहन हंद नाव वन्यू। आप जो डिस्कशन ग्रुप होगा आपका, उसमें आप एक दूसरे से सवाल कर सकते हैं। हफ्ते किन दोहन हंद नाव वन्यू, फिर आप जवाब दे सकते हैं। चंद्रवार, सोमवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, ठीक। तुह क्या छून आतवार दो स्कूल गसान। तुह, ठीक, तुह तुम, आप, जमा। तुह क्या हो गया क्यों। तुह क्या छून, छून नहीं। तुह क्या छून आतवार इतवार को, आतवार दो स्कूल गसा, गसा आता है जाने के लिए। तो एक दो सबक बाद हमें जो वर्ब्स ज्यादातर यूज होते हैं उनका एक लेसन आएगा। तो ही क्या छून आतवार दो स्कूल गसा, तुम इतवार के दिन स्कूल क्यों नहीं जाते हो। तो फिर इन्होंने ये दिन फिर से दिए हैं। तो इस तरह देखा आपने, छोटा सा सबक है, और इसमें दिनों का जो तारुफ है वो बहुत अच्छे अंदाज से दिया गया है। स्वतन दोहन हुंद छु आख हफ्त। प्रथ दोहस छु पनुन पनुन नाव। चंद्रवार, बोमवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, जुमा, बटवार तो आतवार। चंद्रवार छु यवां आतवार पत। इसी तरीके से पूरे ये सब जुमले। आतवार छु आसान छुट्टी, ठीक जी। इस बारे में कोई सवाल किसी का? सर ये पनुन का क्या मतलब है? हाँ, पनुन माने अपना। प्रथ और ये दोहस छु पनुन पनुन नाव। हर दिन, प्रथ, प्रथ माने हर, प्रथ दोहस हर दिन का अपना अपना नाम है। जैसे मैंने कहा पनुन मोल, अपना बाप, अपने वालिद। और अगर मुअन्नस है तो पनिन, पनिन मोज, पनिन मोज, पनिन कशीर, अपना कश्मीर, पनिन कशीर, ठीक। तो कश्मीर के लिए असल जो कश्मीरी लफ्ज है वो है कशीर, पनिन कशीर, ठीक। वैसे ही पनुन मोल, पनिन मोज, पनुन नेचू, पनिन कोर, ठीक जी। देखिए इसी तरीके से
جی آواز آ رہی ہے اب؟ جی ہاں، تو یہ ہفتے کے جو دن ہیں ہاں ان کے نام آ گئے، اور ساتھ میں آج، کل، پرسوں، تو ان کے الفاظ بھی آ گئے۔ اب آپ ان کو آپس میں جوڑ سکتے ہیں، ان کو جوڑ کر کے دہرا سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے جب ہم ہفتہ، سال، یہ الفاظ یوز کرتے ہیں تو ان کے بارے میں بھی ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ جیسے اس ہفتے، اس ہفتے، اس ہفتے، اس ہفتے کے لیے ہم یوز کرتے ہیں یم ہفت، یم ہفت۔ چونکہ سال کے لیے ہم یوز کرتے ہیں وری، وری۔ ہفتے کے لیے ہفت، آخر میں حمزہ لگا دیتے ہیں۔ ہفتہ اردو میں ہے اور کشمیری میں ہفت، یم ہفت، اس ہفتے۔ سال کے لیے وری، اس کے لیے لگا دیا یم وری، یم ہفت، یم وری، یم ہفت، یم وری، یم ہفت، یم وری۔ ٹھیک، اس سال، اس ہفتے۔ نوی ہفت، نوی مانے نو، نیا، نئے کے لیے نوی۔ تو اردو میں بھی کبھی نو استعمال ہوتا ہے، نو بہار۔ ٹھیک، تو نوی ہفت یعنی اگلے ہفتے۔ اسی طرح سال کے لیے نوی وہری، نوی وہری۔ لیکن اگر ہمیں اس کو مبتدا کے طور پر یوز کرنا ہے پھر اس صورت میں نو یوز ہوگا، نو وہری، نو ہفت، نو وہری، نو ہفت۔ اور دن بھی جوڑ سکتے ہیں، نو دہ، نو دہ، نیا دن، نو دہ۔ اور اگر کہنا ہے نئے دن پھر ہوگا نوی دہ، نوی دہ۔ جیسے یہاں پر نوی وری، نوی ہفت، نوی دہ، نوی دہ، نوی دہ، نوی ہفت، نوی وری، نئے دن، نئے ہفتے، نئے سال۔ اسی طرح گزرا، جو پیچھے گزرا اس کے لیے پتمی، پتمی ہفت، پتمی ہفت، پتمی وری۔ اور اگر مبتدا کے طور پر یوز کریں گے پھر پتم وری، پتم ہفت، پتم دہ۔ ٹھیک، اسی طرح رات، رات کو بھی یوز کیا جاتا ہے، یم، بلکہ ریت مہینہ، یم ریت، یم ریت، اس مہینے۔ نوی ریت، نئے مہینے، پتمی ریت، پچھلے مہینے۔ ٹھیک، نوی ریت، اگلے مہینے۔ اور اگر کہنا ہے اگلا مہینہ پھر اس کے لیے یہی ورڈ یوز کریں گے، نو۔ ٹھیک، نو ریت، نو ریت، نو ہفت، نو وری، نو دہ۔ ٹھیک، تو صرف 3 ورڈ ہیں یہ، یمی، نوی، پتمی، یمی، نوی، پتمی، یمی ہفت، یمی وری، یمی ریت، یمی دہ۔ اسی طرح نوی ہفت، نوی وری، نوی ریت، نوی دہ۔ اسی طرح پچھلا، پتمی ہفت، پتمی وری، پتمی ریت، پتمی دہ۔ ٹھیک جی، تو چلیے اس پر کوئی اس کو استعمال کیجیے۔ جی شارب صاحب۔ جی سر، یمی ہفتے، یمی راتے، یمی وائرے، یمی رتے، یمی وائرے، وری، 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 وری۔ نوی ہفتے، نوی راتے، نوی وری، بالکل، پتمے ہفتہ،
बिल्कुल पौत में रहते, पौत में पद्मे वरी, रत, हाँ पौत में पद्मे रहते, वरी, पौत में बिल्कुल रहते, पौत में वरी। बिल्कुल माशाल्लाह। और मैं जी सर जी बताइए। जी जी यमी हफ्ते यम हाँ यमी वोय यम वरी रत वरी वोय यम रते हाँ न हाँ नवी हफ्त हाँ नवी नवे हफ्ते नवी हफ्त नवी हाँ रते नवी वोय हाँ पत्मी वरी वरी वोयरी हाँ पत्मी हफ्ते पत्मी बिल्कुल रते पत्मी हाँ वोयरी वरी पद्मे दोह, पत्नी दो दोह भी जोड़ सकते हैं दो बिल्कुल। किसको कहते हैं सर? दोह कहते हैं दिन को। दिन का दो। अच्छा ठीक है दो। पद्मे दोह बिल्कुल। और कोई? यमी यमी हफ्त, हफ्ते हाँ यम वरी, नवी हाँ हफ्ते बिल्कुल। नवी वरी, पत्मी हम्म हफ्ते पत्मी हाँ वरी, यम हाँ रत हाँ नवी रत, हाँ पत्मी रत। हाँ बिल्कुल। चलिए माशाल्लाह अच्छी कोशिश है। और क्या बचा इसमें हमें? और वक्त के लिए ये अल्फाज भी इस्तेमाल होते हैं। एक है अब यानी नाउ यूज होता है। इसके लिए आता है वन या वन, वन, ठीक। वन बोज, जैसे हम कहते हैं आप सुनो, अब सुनो। सुनने के लिए जो ये चूंकि अमर है, हुक्म है, इसके लिए इस्तेमाल होगा बोज। नाउ लिसन, नाउ लिसन। तो हम यूज करेंगे वनी बोज, वनी बोज, वनी बोज। बाद में पत, पत माने बाद में, ठीक। तो कहने को कहते हैं वन, कहने को कहते हैं वन। तो इसी से एक वर्ड एक्सटेंड होगा वनई, यानी कहूंगा, कहूंगा, वनई। पत वनई, पत वनई, बाद में कहूंगा, ठीक। वनी बोज पत वनई, या वनी बोज पत वनई। अभी सुनो या अब सुनो, बाद में कहूंगा, वनी बोज पत वनई। जल्दी, सून, ठीक, जल्द, उसके लिए आता है जल्दी, ये लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है। और एक लफ्ज है विल, ठीक, विल, जल्द के लिए एक लफ्ज यूज होता है विल। जैसे विल विल, अभी इसको दो मर्तबा दोहराया जाता है। विल विल आस पका, ठीक। पका जो यूज होता है चलने के लिए, ठीक। विल विल आस पका, आस माने जैसे चला करो, चला करो, तो आस के लिए तर्जमा होगा करो। विल विल आस पका, जल्दी जल्दी चला करो। विल विल आस पका, जल्दी जल्दी चला करो, ठीक। इसी तरह एक वर्ड है सुल, सुल माने सवेरे, तो यहाँ जल्द के माने हैं सवेरे के माने में, तो इसके लिए आता है सुल, सुल, ठीक। इसके लिए भी कभी इसको डबल करते हैं, सुल सुल, सुल सुल आस, सुल सुल आस वथा, वथा कहते हैं जागने को। सुल सुल आस वथा, सुल सुल आस वथा, सुल सुल आस वथा।
جل جل، دیکھیے اس میں یہ جو آیا تھا جلدی، اس میں کبھی جل بھی یوز کرتے ہیں، جل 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 آس پکاں، ول ول آس پکاں، جلدی جلدی یا تیز تیز چلا کرو، سل سل آس وتھاں، سویرے سویرے اٹھا کرو، چیر لیٹ کے لیے یوز ہوتا ہے چیر، ٹھیک، اس سے پہلے ہم نے پڑھا ہے ٹھیک، کرت کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے کرت، کرت چیر، کرت چیر، اور اگر اس کو جمع بنائیں گے تو توہی، اور یہ جو کرت ہے یہ چینج ہوگا کرو، ٹھیک، توہی کرو چیر، توہی کرو چیر، آپ نے کر دی دیر، توہی کرو چیر، کرت چیر، ٹھیک۔ اسی طرح ہمیش، ہمیش مانے ہمیشہ، جو ہم یوز کرتے ہیں اسی کو ہمیش، آخر میں حمزہ لگایا گیا ہے، تھوڑا سا مجہول بنایا گیا ہے، ٹھیک، ہمیش آس، ہمیش آس پوز ونا، ہمیش آس پوز، پوز مانے سچ، ہمیش آس پوز ونا، ونا یہ بنا ہے بولنے سے، یہاں جیسے آیا ونئی، ٹھیک، تو ون ونا، ون ونا، ہمیش آس پوز ونا، ہمیشہ سچ بولا کرو۔ تو یہ ہمارے پاس 5 ورڈ پھر سے آئے جو عام طور پر یوز ہوتے ہیں، ون بوز، ون بوز اب سنو، پت بعد میں، پت ونئی بعد میں کہوں گا، جلدی یا جل دونوں لفظ یوز ہوتے ہیں، جلدی یا جل یا ول، ول ول آس پکاں، جل جل آس پکاں، جلدی جلدی چلا کرو۔ اسی طرح ارلی، اس کے لیے سلی، سلی سلی آس وتھاں، سلی سلی آس وتھاں، لیٹ کرت، لیٹ یہ بھی کہہ سکتے ہیں جب تک لفظ یاد نہ ہو جائے، چکرت لیٹ، توہی کرو لیٹ، پھر اس کو بدلیں گے، چکرت چیر، توہی کرو چیر، ٹھیک، ہمیش مانے ہمیشہ آلویز، ہمیش آس پوز ونا، ہمیش آس پوز ونا، ہمیش آس ول ول پکاں، اس کو بھی اس کے ساتھ بھی جوڑ سکتے ہیں، ہمیش آس ول ول پکاں، ٹھیک۔ تو یہ اس طریقے سے بہت سارے آج ورڈز ہو گئے جی، اس کو کوئی دہرائے اس آخری والے الفاظ کو؟ میں جی ونی، ونی بوز، پت، پت ونے، ولے پت وانے بالکل، ولے آس پکاں، ہاں لام کو یہ کو تھوڑا سا کاٹنا ہے، ول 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 ول، سلی، ول ول، اوکے، ہاں سلی، اس کا کیا ہوگا، سلی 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 آس وتھاں، سلی آس وکاں، دیر، وتھاں وتھاں، وتھاں، ٹھیک، وتھاں، چھ ہاں گروپ، چکرت چیر، قرت فیر، ہمیشہ، ہمیشہ، بالکل، ہمیشہ ہاں آس پران، پوز، پران، پوز پوز، ہمیش آس پوز ونا، ہمیش ہمیش آس آس پر ونا، پوز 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 ونا، ونا، ہمیش ہاں بالکل، آس پر ونا، اوکے،
हमेश आस उजवाना, बिल्कुल जी। और सर मैं ट्राई करते हैं। जी नाउ वनी पॉज, इसके बाद है हाँ, लेटर, वही बोल, बिल्कुल पत हाँ, वनी वनी पत पत वनई, वन वनई पत वन वनई सूरी पत वनई पत या वनई। पतवन, ये भी कह सकते हैं, पतवन। बाद में कहो या बाद में कहूंगा। ठीक है। सूरी उस वथा, हाँ, सुल सुल आस वथा। सूरी सूरी आस वथा तुई हम्म, करो तुई क्रुत चेर। तह कुरु, अगर तह के साथ लगेंगे फिर कुरु, तह कुरु चेर, अगर चे फिर चे कुरुत, जी फिर है चे जल्दी कुरुत चेर। जल्दी जल्दी आस पका अर्ली, हाँ जी, या जल जल, जल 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 आस पका हमेशा हाँ, हमेशा का इसको क्या कर तुई हमेशा हमेश, तुई हमेशा का हमें हा जो है आखिर में खाएंगे, उसको हमजा बनाएंगे, हमेश आस पका उज वना, आस उस बना। ठीक हमेश आस जल जल पका। जल जल हम्म, ठीक हो गया, और थैंक दूसरे हम्माद साहब। यू। मादा मादा हम्म, वनाइपुज हम्म, ये वनी वनी सुनने और वनी बोध, वनी वनी बोझ आगे हम्म, पद पद वनई पद पतवान है, वनई बिल्कुल हाँ, वली वली अस पका हाँ, सुली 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 आस वथा बिल्कुल आगे यार च कुरुथ चेर तुही कुरु से करो चेर चेर, चेर च चेर, कुरुथ चेर हाँ, तुही कुरु ठीक, चेर हमेश तह करो आस चेर, पुज तुही कुरु चेर कुरु हाँ बिल्कुल, हमेश आस पुज हमेश आस पुज वना। पुज वनी। चलिए माशाल्लाह, ये तकरीबन मेरे ख्याल से आज काफी हो गया। हाँ जी काफी है। ठीक, ये हाँ आस का देखिए एक अब दफा बताना उनको किस तरह दोबारा यूज होता है। देख, आस का जी, जो आस यूज हो रहा है इनमें। आस, हाँ, आस माने हमेशा आस पुज वना, हमेशा सच कहा करो, तो आस का मतलब है करो, ठीक। करो ठीक है। सर ये बोझ का क्या मतलब हुआ? जैसे उर्दू, हाँ? ये बोझ का क्या मतलब हुआ? ओस, वनी बोल। हाँ, बोझ बोझ माने सुनो, अब अच्छा। सुनो, वनी बोझ, पत वनई, बाद में कहूंगा, बाद में कहूंगा, ठीक। तो आज जो हमने देखा, एक तो हफ्ते के दिन, ये हमने पूरा देखा, चंद्रवार, सोमवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, जुमा, बटवार और आठवार, ठीक। ये सब मुअन्नस इस्तेमाल होते हैं सिवाय जुमा के, ठीक। जुमा मुजक्कर इस्तेमाल होता है, इसीलिए हम कहते हैं जुमा, ओस जुमा छु, ठीक। आज छु जुमा, रात ओस जुमा, आज छु जुमा, रात ओस जुमा। बाकी के लिए आज छु बोमवार, रात अस बोमवार, उनके लिए मुअन्नस। इसी तरीके से यम, यम माने दिस, ठीक। यम हफ्त या यम दोह, यम हफ्त, यम दोह, यम रेत, ठीक। यम को हम इन सब के साथ यूज कर सकते हैं, दिस डे, दिस ईयर, ठीक, दिस मंथ, ठीक। तो यम हफ्त
یمی ریت یمی وری یمی دہ ٹھیک نوِ ہفتہ نوِ وری نوِ ریت تو نوِ دہ پتمہِ ہفتہ پتمہِ وری پتمہِ ریت تو پتمہِ دہ ٹھیک یہ ہم نے یوز کیے. اسی طریقے سے اب بعد میں جلدی سویرے دیر اور ہمیشہ ونہِ بوز پتہ ونے جل جل ول ول جلدی جلدی تینوں یوز کر سکتے ہیں ٹھیک. اور سویرے کے لیے بھی سُلہِ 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 آس وتھان دیر ژےٚ کوٚرُتھ ژیر دیر ژیر دال کو ہی ژے سے بدلنا ہے ژےٚ کوٚرُتھ ژیر ٹھیک. اور ہمیشہ ہمیشہ وہاں ہے ہمیشہ یہاں ہا کھانا ہے ہا کو ختم کرنا ہے اس کی جگہ حمزہ لگانا ہے ہمیشہ ہمیشہ آس پوز ونا. اسی طرح دنوں کو ہم نے جملے میں یوز کیا آز آز اوس جمعہ آز اوس بٹوار صبحس مانے کل صبحس چھُ جمعہ صبحس چھُ آتھوار رات اوس جمعہ رات اوس بٹوار رات مانے یسٹرڈے. کل کِتھ یعنی آنے والا پرسوں کل کِتھ چھُ آتھوار پرسوں اتوار ہے کل کِتھ چھُ آتھوار. اوتر یہ گزرا ہوا پرسوں ٹھیک. اوتر اوتر اوس جمعہ اوتر اوس جمعہ. تو یہ جو ڈیٹ کے لیے الفاظ یوز ہوتے ہیں یہ وہ الفاظ یہاں پر موجود ہیں. ایک تو تاریخ اس کو تاریخ بنا دیتے ہیں تاریخ یعنی اس کا جو ہے اس کو مجہول بنا دیتے ہیں تاریخ ٹھیک. تاریخ جیسے آپ کو کسی کو پوچھنا ہے آج کیا تاریخ ہے آج آز یہ آز یہاں پر سے لیا آپ نے کیا کے لیے کیا آج کیا ٹھیک آج کیا تاریخ چھو آج کیا تاریخ چھو آج کون سی تاریخ ہے ٹھیک. تو ایک جملہ انہی الفاظ سے بن گیا آج کیا تاریخ چھو آج کیا تاریخ چھو. اور دن کے لیے یوز کریں گے کس کیا کی جگہ ہم یوز کریں گے کس. اس میں الگ سے بھی ایک سبق آئے گا جس میں یہ سوالیہ الفاظ آئیں گے. آج کس دہ چھو آج کس دہ چھو آج کون سا دن ہے. آج کس ریت چھو ریت ٹھیک یہ یہاں پر تفصیل سے آیا ریت مہینہ آج کس ریت چھو. اور سال وہری سال کے لیے وہری آج کس وری چھو. ہفتہ آج کس ہفتہ چھو آج کس دہ چھو آج کس وقت چھو ٹھیک. تو اس کو آپ یوز کر سکتے ہیں تاریخ تاریخ کے لیے وقت ٹائم کے لیے دہ دن کے لیے ہفتہ ہفتے کے لیے ریت مہینے کے لیے وری یہ سال کے لیے. تو آج ہم نے فیملی ٹری اس کو بھی ہم نے تیار کیا تھا تو انشاءاللہ اس کو ہم کل دیکھیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو پوزیسو ورڈس ہے وہ پوزیسو ورڈس کو بھی ہم انشاءاللہ کل لیں گے. پوزیسو ورڈ سے جملے بنانے میں مزید سہولت ہوتی ہے جیسے میرا تیرا اس کا تمہارا ہمارا ہم سب کا ان کا اس کا ٹھیک. تو وہ کیس بھی جب حل ہوگا پھر جملے بنانے میں اور آسانی ہوگی. تو فیملی ٹری کے ساتھ یہ جو پوزیسو ورڈس ہے ان کا اچھا جوڑ بنتا ہے تو اس لیے ان کو ہم کل لیں گے ٹھیک. جیسے میرا ٹھیک بالکل موج مول بین بوئے ایٹسٹرا یہ اس میں فیملی ٹری میں آتے ہیں. تو میرا باپ میون مول میری ماں مین موج مین موج. تو اس طریقے سے ہم انشاءاللہ کل دیکھیں گے. اور کوئی کوشچن وغیرہ کسی کا
جی چلیے شکریہ جزاک اللہ، دعاؤں میں یاد رکھیے اور تھوڑی سی محنت بھی کیجیے. جی اللہ حافظ. ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام.